قیامت کی نشانیوں میں سے ایک چھوٹی نشانی یہ ہے، کتمان الحق، حق بات کو چھپانا، یعنی حق بات کو چھپانا اور جھوٹی بات کو ظاہر کرنا، یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں پر قیامت کی چھوٹی چھوٹی نشانیوں کا ذکر کیا ہے، انہیں میں سے ایک نشانی شہادت الزور اور کتمان الحق ہے، یعنی حق بات کو چھپانا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کہا، ان الذین یکتمون ما انزل اللہ، جو اللہ رب العالمین نے نازل کیا ہے، یعنی قرآن مجید جو اللہ رب العالمین نے نازل کیا ہے، دین اور شریعت کی باتیں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلائی ہیں، اگر کوئی شخص ان کو چھپاتا ہے، دین اور اسلام کی باتیں چھپاتا ہے، لوگوں کو نہیں بتاتا ہے، خود اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کہا کہ ایسے لوگ جہنم کے اندر داخل ہوں گے، ایسے لوگ جہنمی ہوں گے جو حق بات کو چھپاتے ہیں اور جھوٹ کو ظاہر کرتے ہیں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی کتمان الحق کو بھی ذکر کیا ہے۔